السلام علیکم. بیماریوں سے بچنے کے لیے دعائیں. 14 بار درود شریف پڑھیں، 14 بار سورہ فاتحہ، پھر سورہ ملک کی آیت 14 کو 2 آیت 14 کو 202 ٹائم پڑھیں، پھر 14 بار سورہ فاتحہ، 14 بار درود شریف. یہ سب پڑھ کر پانی پر دم کریں. اللہ انشاءاللہ ہر بیماری سے بچائے گا. اور جب یہ پانی تھوڑا ہو تو پھر کسی اور پانی میں اس کو مکس کر دیں تو یہ پانی بڑھتا جائے گا. اور یہ پڑھیں اور یہ پئیں اور انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو شفا دے گا، ہر بیماری سے اللہ آپ کو بچائے گا انشاءاللہ تعالی. انسویا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلین ہو جائے.